بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب غم دور کرنے اور گناہوں کی معافی کے لیے عظیم الشان نبوی وظیفہ. سامعین، جامع ترمذی کی روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، درود تمہارے سب غموں کے لیے کافی ہوگا اور اس سے تمہارے گناہ بخش دیے جائیں گے.